آؤ نہ ہم سے عزت کس کی کروانا چاہتے ہو؟ ہم کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن اسے عزت کے قابل بناؤ. یہ میری قوم پہ گھر بیٹھ کے اعتراض کر دیا, شیعہ صحابہ کا احترام نہیں کرتے, شیعہ صحابی کی عزت نہیں کرتے, شیعہ صحابہ کو برا بلا کہتے, میری قوم کا دماغ خراب ہے. ہم تو اتنی عزت کرنے والے قوم ہیں جو گھوڑا حسین کے کام آ گیا ہم آج تک اس کی چھبی بنا کے چلتے ہیں. ہم اور کوئی بندہ نبی کے بیٹے کے کام آیا ہم اس کا احترام نہ کریں. تو نے گھر میں بیٹھ کے بچوں کو یہ تو بتا دیا شیعہ صحابہ کی عزت نہیں کرتے, پورے دن کا مسلمان بن. اپنے بچوں کو یہ بھی بتا کہ حضرت ہمارے یاسر کا قاتل کون تھا, اپنے بچوں کو یہ بتا حضرت ابو ذر غفاری کا قاتل کون تھا, اپنے بچوں کو یہ بتا کہ بی بی عائشہ صدیقہ کو زندہ گڑے میں پھینکنے والا بندہ کون تھا, اپنے بچوں کو یہ بتا محمد بن ابی بکر کو زندہ گدے کی کھال میں رکھ کے چلانے والا بندہ کون تھا, اپنے بندوں کو یہ بتا جنگ صفین میں علی کے مقابلے پہ آنے والا کون تھا. ہم غریب سے ہی ہم سے نہیں ہوتا, قاتل بھی رضی اللہ مقتول بھی رضی اللہ, قاتل کو بھی مانے مقتول کو بھی مانے. کیا کہنے تیرے انصاف کے, خالد بن ولید بھی صحابی, مالک بن نویرہ بھی صحابی, مدینے سے نکالنے والا بھی صحابی, مدینے سے نکلنے والا بھی صحابی. ہماری ضد میں تو نے سڑکوں پہ بورڈوں پہ گاڑیوں پہ لکھ دیا میں نوکر صحابہ. یہ مولوی سے پوچھا ہی نہیں کہ صحابہ کس کے نوکر تھے. شیعہ نبی کی بیویوں کا احترام نہیں کرتے. ہم تو اتنی محبت کرنے والے قوم ہیں اچھی عورت فرعون کے گھر بھی ہو. ہم اس کا بھی احترام کر لیں اور بری عورت حسن کی بیوی بھی ہو. ہم رشتہ داری دیکھ کے نہیں کردار دیکھ کے مانتے. نبی کی بیویوں میں سے سب سے خطرناک رشتہ داری ام حبیبہ کی ہے, ابو سفیان کی بیٹی ہے, معاویہ کی بہن ہے, یزید کی پھوپھی ہے. ہم تینوں کو نہیں مانتے, اس بیوی کو مانتے ہیں. تاریخ میں صرف ایک ہی واقعہ ملا, ہم نے اس بیوی کے قدموں پہ اپنا سر جھکا دیا جب فتح مکہ کے بعد باپ بیٹی سے ملنے کے لیے گھر آیا تھا. اس شریف نیت والی بیوی نے یہ کہہ کے باپ کے نیچے سے نبی کا بستر کھینچ لیا تھا, اٹھ جا بابا یہ پاک ہے تو نہ پاک ہے. اب اگلا جملہ کہوں جو ذہنی طور پہ جاگ رہے ہیں, کتنی اچھی تھی نبی کی بیوی, اسے پتا تھا کہ نبی کی جگہ پہ باپ کو نہیں بٹھانا. اسے نبی کی جگہ پہ باپ نہیں بیٹھنے دیا ایک لمحہ بھی. ہم نے اس کا احترام نہیں کیا. کیا یہ بیوی نہیں؟ صحابہ کا احترام ہم کیوں نہیں کرتے؟ لیکن یہ ضروری تو نہیں کہ وی آئی پی صحابہ کو ہی مانو. آپ صحابہ کی بات نہیں کرتے, تیری مسجد میں کبھی سلمان کی بات ہوئی؟ تیرے مولوی نے کبھی حضرت ابو ذر پڑھا؟ تو ان صحابہ کی بات کیوں نہیں کرتا؟ کیونکہ ان کی ہر بات میں علی کی بات ہے.